شناس سے ڈسٹرکٹ رپورٹر ادریس احمد کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او مستنصر عطا باجوہ نے ڈی پی او کمپلیکس میں شہریوں کی شکایات سننے کے لیے کھلی کچہری لگا لی۔ ڈی پی او نے شہریوں کو درپیش مختلف نوعیت کے مسائل سنے اور ان کے فوری حل کے لیے متعلقہ افسران کو موقع پر ہی احکامات جاری کر دیے۔ ڈی پی او نے کہا کہ کھلی کچہری کا مقصد عوام سے براہ راست رابطہ ہے، شہری اپنے مسائل اور شکایات بلا جھجھک مجھے بتا سکتے ہیں۔ کھلی کچہری کے دوران جاری کیے گئے احکامات کا فیڈ بیک شکایات کے اظہارات تک میں متعلقہ پولیس افسران سے بذات خود لیتا رہوں گا، اس کے علاوہ بھی میرے دروازے شہریوں کے لیے ہر وقت کھلے ہیں۔